الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی بالقرآن المجید والفرقان الحمید اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا دی بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ دے ہدیہ تن تحفہ تن نذرانہ تن درود و نعت پیش کرنے دی بار دوستو جیسے کہ آپ کو آج معلوم ہے کہ یہ روحانی محفل یہ وجدانی محفل یہ حقانی محفل یہ معانی محفل جس کا انعقاد کیا گیا ہے ہمارے بھائی ہمارے چھوٹے بھائی ہمارے محسن جو کہ اس مسجد ہذا کے بڑا تعاون کرتے ہیں ان کا بھائی جو اس فانی دنیا سے رضائے الہی سے اپنے حقیقی مولا سے جا ملا ہے اس کی سارے ثواب کے لیے یہ محفل کا انعقاد کیا گیا ہے دعا کرو مولا ہمارے اس محروم بھائی کو اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات اس شبان و معظم کی برکتوں سے ان سے تمام کبیرہ و صغیرہ گناہ معاف فرمائے اور ان کے اہل و عیال کو ان کی والدہ محترمہ کو ان کے والد صاحب کو اور ان کے بھائیوں کو اللہ صبر جمیل عطا فرمائے کیونکہ قرآن کا فیصلہ ہے قرآن کا فیصلہ ہے ان اللہ مع الصابرین میں جو صبر کرتے ہیں ان کے ساتھ ہیں تو دوستو دیکھو میرے کریم آقا لجدار آقا مدنی آقا مکی آقا شب اسراء کے دلہ نبیوں کے امام اللہ کے محبوب علیہ السلام کا جب یہ وقت آیا تو گود میں کون ہیں گود میں ان کے بیٹے حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں ایک طرف کون ہیں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اللہ کا فرشتہ جو کہ اسرائیل اس کا نام ہے وہ جان لینے کے لیے آ گیا اور پوچھتا ہے تیری جان اگر نکالنی ہو تو پوچھتا نہیں وہ آقا آتا ہے اور تیری قبض کر لیتا ہے میرے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ کر فرشتہ اسرائیل پوچھتا ہے عرض کرتا ہے اے صلوات و سلام اے اللہ کے محبوب اے نبیوں کے امام اجازت ہونی چاہیے میں آپ کے بیٹے کی آپ کے نور نظر کو لے جانے کے لیے آیا ہوں میرے کریم نے آنکھوں میں آنسو آ گئے کہا ایک دینا ہے یا حسن یا حسین میرے مصطفیٰ نے اپنا جگر حسین پر قربان کر دیا یہ موت جو ہے ہر ایک پر آنی ہے نبیوں پر بھی آئی ہے ولیوں پر بھی آئی ہے ہر ایک پر آئی ہے کل ذائقہ الموت ہر دیے شان میں جس چیز میں روح ہے اس نے موت کا مزہ چکھنا ہے دوستو اس لیے آخرت کی فکر کر لو آخرت کی فکر کرو گے تو سب کچھ سمجھ جائے گا اللہ کی ذات فرماتی ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین میری گرفت سے ڈر جاؤ میری گرفت سے ڈر جاؤ اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ تو دوستو اللہ کا ڈر اگر دل میں آ گیا اللہ کا ڈر اگر دل میں آ گیا تو امن ہی امن ہے اگر خدا کا خوف نہیں ہے تو جہنم کا راستہ دیکھ لیں اس لیے اس محفل کا باقاعدہ آغاز اللہ کے پاک کلام سے کریں
کہتے ہیں کون؟ اللہ کا پاک کلام لے کے آنے والا ہے، اللہ کا پاک کلام اللہ کے حکم سے جبرائیل امین لے کر آنے والے ہیں، ان کا لقب بھی امین ہے۔ جس طرح آ رہا ہے میرے اور تیرے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لقب بھی امین ہے۔ اللہ نے امانت دے کر جبرائیل کو بھیجا، جبرائیل امانت لے کر مصطفیٰ کی طرف آیا اور مصطفیٰ کملی والے نے ہم تک پہنچا دیا۔ اسی پاک کلام کا تلاوت کے لیے میں دعوت دیتا ہوں میری بزم کے بہت ہی بہترین آواز، جن کو اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات نے بہت پیاری آواز عطا فرمائی ہے، جب یہ آواز کسی کو دی جائے تو وہ اس کا اچھا استعمال کرے۔ یہ بھی اللہ کی نعمت ہے، یہ بھی اللہ کی نعمت ہے جو قرآن محمد عربی کی اداؤں کا نام ہے۔ ایک دفعہ اللہ نے اگر زبان دی ہے یہ بھی نعمت ہے، زبان سے سبحان اللہ کہیے، سبحان اللہ۔ اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات آپ کے ذوق سلامت رکھے۔ قرآن محمد عربی کی اداؤں کا نام ہے، قرآن رب کی اداؤں کا نام ہے، قرآن نورانیت کی صداؤں کا نام ہے، قرآن ایمان کی سخاؤں کا نام ہے، قرآن پیارے مصطفیٰ کی شان ہے، قرآن رب کے رب تعالیٰ کا اعلان ہے، قرآن حضور کا فیضان ہے، قرآن ہمارا دین ہے، قرآن ہمارا ایمان ہے، سبحان اللہ۔ میں مذہب کے حافظ صاحب کو دعوت دیتا ہوں، وہ تشریف لائیں اور اللہ پاک کا کلام سنائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدر، عظمت قرآن۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الله، الرحمن علم الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان، سبحان الله، والسماء Oh.
ہواؤں کو
نبی کے صدقے نبیوں کو نبوت ملی، میرے نبی کے صدقے زمین کو فرش بنایا گیا، میرے نبی کے صدقے آپ کو زندگی ملی، میرے نبی کے صدقے آپ کو ماں ملی، میرے نبی کے صدقے آپ کو باپ کا سہارا ملا، میرے نبی کے صدقے، بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں ہمیں قرآن ملا تو نبی کے صدقے، رمضان ملا تو نبی کے صدقے، محبوب ملا تو نبی کے صدقے، مجھے خدا ملا تو نبی کے صدقے۔ سبحان اللہ، جوان جاؤں میرے عرب شریف دے جانور کا کوئی صاحب جمال نہیں ہو سکتا، اسی طرح بات ہے، سبحان اللہ جلی، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کے لوگ کو سلامت رکھے، میرے عرب شریف دے جانور کا کوئی صاحب جمال نہیں ہو سکتا، بلکہ سارے زمانے دے شاعراں دا ایڈا پاک خیال نہیں ہو سکتا، ثانی اوس دی کائنات کے اندر کوئی مائی دا لال نہیں ہو سکتا، ناظر ودی مثال تے ایک پاسے پیدا جوجا بلال نہیں۔ سبحان اللہ، مان جاؤں، درود پڑھیے صدا درود جو نبی ہوتی، پڑھو ایک دفعہ درود، الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلہ وصحبہ یا حبیب اللہ، الصلوۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلہ وصحبہ یا نور اللہ، پڑھتے صدا درود جو نبی ہوتے انہاں تائیں حضوریاں ہوندیاں، پڑھتے صدا درود جو نبی ہوتے انہاں تائیں حضوریاں ہوندیاں نے، ایسا سونے دا قرب نصیب ہوندا پھر کدی نہ دوریاں ہوندیاں، ایسا سونے کا قرب نصیب ہوندا پھر کدی نہ دوریاں ہوندیاں نے، جدو پڑھیے درود حضور تے کل کائنات دیاں مجبوریاں دور ہوندیاں نے، قسم رب دی سائیں درود پڑھیاں اساں ساریاں پوریاں، سبحان اللہ، سرکار کی بارگاہ میں ہدیہ انعام پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب خورشید احمد چشتی صاحب، نعرہ تکبیر، اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تکبیر،
دارو میں چاند بیٹھا ہوا ہے،
قربان جاؤں، میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث قدسی ہے کہ میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرا آقا اس طرح اپنے صحابہ میں چمک رہا تھا جیسے چاند رہا تھا۔ قربان جاؤں، کیونکہ اللہ نے فرمایا بردہ دے چہرے والے واللیل کی زلفاں والے علم نشرہ دے سینے والے یاسین دے سہرے والے مازار دیا نینا والے یہودی زبان والے یدلہ دے ہتھا والے چاند توڑ کے ٹوٹے بخان والے ڈوبا ہویا سورج پلٹان والے درختاں نو کول بلان والے جانوراں دی سجدے کران والے کافراں نو کلمہ پڑھان والے بھلیاں دی سدھے راہ پان والے پتھراں نو کلمہ پڑھان والے سکیاں کھجوراں اگان والے جنتیاں نو جہنمیاں نو جنت پہنچان والے نبیاں دی امامت کروان والے اللہ کول جا کے پھر آن والے حسنین دے نانا زہرا دے بابا علی دے بھائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن حضرت کا فرماتے ہیں کہ ایک دن اس ساری خصوصیت اللہ پاک نے قرآن میں بتا دی۔ فرماتے ہیں کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گیا تو سنتا کیا ہوا کہ سرکار فرما رہے تھے اللہ نے اپنے عرش کے نیچے ایک فرشتہ پیدا فرمایا، اللہ نے اپنے عرش کے نیچے ایک فرشتہ پیدا فرمایا ہے جس کا سر عرش سے لگ رہا ہے، اس کے پاؤں جو ہیں وہ سات زمین کے تلے ہیں، اس کا ایک بازو مشرق میں ہے ایک بازو مغرب میں ہے، کائنات میں جتنی مخلوق ہیں اتنے اس کے پر ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات نے وہ فرشتہ کس لیے بنایا ہے، وہ کیا کام کرتا ہے، ہواؤں کے لیے تو اور فرشتے ہیں، جبرائیل تو وہی لے کے آنے والے ہیں، اسرائیل تو جان پہ جان نکالنے والے ہیں، اور فرشتے جو بھی رب نے ان کی ڈیوٹی لگائی ہے، اور جو ایکسٹرا فرشتے ہیں جو پہلے سامان پہ دوسرے سامان پہ تیسرے سامان پہ حتیٰ کہ سات سامان پہ اللہ نے فرشتے پیدا فرمائے ہیں، کوئی رکوع کر رہا ہے، کوئی سجود کر رہا ہے، کوئی قیام کر رہا ہے، وہ کیا کرتے ہیں، اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ جب سے دنیا بنی ہے، جب سے کائنات بنی ہے، جب تک ختم نہیں ہوگی وہ یہی تسبیح کرتے ہیں۔ میرا وہی موضوع واپس آتا ہے، ہر فرشتے کی ڈیوٹی لگائی ہے، لیکن اس فرشتے کی کیا ڈیوٹی ہے جو اللہ نے پیدا فرمایا، سر عرش پہ لگ رہا ہے، پاؤں زمین پہ ہیں، ایک بازو مشرق میں ہے، ایک مغرب میں ہے، کائنات کی جتنی مخلوق ہے اتنے اس کے پار ہیں۔ میرے کریم اللہ پال آقا مدنی مکی آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرا امتی جتنا بھی گناہگار ہو، چاہے میرا امتی عورت ہو، چاہے میرا امتی مرد ہو، جب مجھ پہ زمین پر بیٹھ کر ایک دفعہ درود پڑتا ہے، جب مجھ پر اللہ کا کلام سناؤں، اللہ کا قرآن پڑھوں، ان اللہ جب آدمی زمین پر درود پڑھتا ہے تو وہ فرشتہ جو رب نے پیدا فرمایا ہے وہ عرش کے نیچے ایک دریا ہے، ایک نہر ہے، ایک ندی ہے جسے پہرے نور کہتے ہیں، وہ فرشتہ اس میں غوطہ لگاتا ہے، غوطہ لگا کر جب باہر نکلتا ہے اپنے پروں کو جھاڑتا ہے، اپنے پروں کو جھاڑتا ہے، اس سے جتنے قطرے پانی کے بہتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ سے فرشتہ پیدا فرماتی ہے۔ میرے محبوب نے فرمایا جب تک قیامت نہیں
جس لوگ نے جس میرے امتی نے مجھ پر درود پڑا ہے وہ ہر فرشتہ اس کے لیے بخشش کی دعا کرتا ہے۔ دوستو کتنے خوش نصیب ہیں اللہ نے ہمیں وہ نبی عطا فرمایا جو امام الانبیاء ہیں، جو امام الانبیاء ہیں، اللہ کے محبوب ہیں۔ وہ امت میں فرمایا جو سرکار فرماتے ہیں میری امت سب نبیوں کی امت سے افضل ہے، میرا زمانہ سب نبیوں کے زمانے سے بہتر ہے، اور میرا قبیلہ سب قبیلوں سے افضل ہے، میری نسل سب دوسری نسلوں سے افضل ہے۔ اس لیے دوستو میرے اللہ نے اپنے محبوب کو وہ تاج معراج کی رات پہنا کر بتا دیا کہ اس کو اپنے جیسا نہ سمجھا۔ میاں صاحب رحمت اللہ کھڑی دی قلم جنہوں نے جمش کھا دانا تے فرماندے نے زیرا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں وہ شفاعت کو قلب محروم کر دے تو سرکار فرماتے ہیں اپنے مصرے میں رنگ دیتے ہیں، کہتے ہیں جس تن اندر عشق زمانا حد نہیں نہ پھر اس ہو جانا سونے توڑے پاوے ملا